سائن ہے وہ ایک طرف جو ہے وہ بحریہ ٹاؤن کے ہیں اور دوسری طرف جو ہے وہ بشرا خان صاحبہ کے ہیں. فرسٹ لیڈی جو ہے اس ایگریمنٹ کو خود سائن کر رہی ہیں اور یہ القادر ٹرسٹ ہے. القادر ٹرسٹ کو جو ہے یہ قیمتی اراضی جو ان بلینز ہے اس کو جو ہے وہ ٹرانسفر کی گئی ہے اور اس میں جو ہے وہ خود جو ہے وہ اس کا پارٹ ہے, خود اس کو جو ہے وہ